नाजरीन आदाब, रियल वेव्स के खबरनामे में आपका इस्तकबाल। गाय चोरी करने के इल्जाम में 2 अफराद के हुजूम ने पीट कर कत्ल कर दिया। ये वाक़या मगरबी बंगाल के वर्धमान जिले के जमालपुर में पेश आया। मुकामी अफराद के मुताबिक गुज़िश्ता कुछ दिनों से गांव में मवेशियों की चोरी के वाक़यात पेश आ रहे थे। गौशाले से गायों की चोरी की जा रही थी। इस सिलसिले में पुलिस में शिकायत की गई। इस दौरान जुमे की रात मुकामी अफराद ने 2 लोगों को पकड़कर उन पर गाय चोरी का इल्जाम आयद करते हुए उन्हें बुरी तरह से पीट दिया, जिसके नतीजे में उनकी मौत हो गई। मुकामी ज़राए के मुताबिक कल रात तकरीबन 1:30 बजे 5 अफराद गांव पहुंचे और वो मुबैना तौर पर एक शख्स के मवेशियों को बांधने के मुकाम का दरवाजे का ताला तोड़ने की कोशिश कर रहे थे कि मुकामी अफराद ने उनका पीछा किया। 3 अफराद फरार हो गए जबकि 2 तालाब में कूद गए थे। उन्हें तालाब से निकाल कर गाय चोर के शुबे में शदीद ज़दोकूब किया गया, जिसके नतीजे में वो शदीद जख्मी हो गए थे। उन्हें इलाज के लिए अस्पताल मुंतकिल किया गया था, जहां उनकी मौत हो गई। महलूकीन की फौरी शिनाख्त नहीं हो सकी। इस वाक़े के बाद गांव में पुलिस पिकेट तैनात कर दिया गया है। हैदराबाद शहर के मेहदीपट्टनम में हफ्ते की शाम आग लगने का संगीन वाक़या पेश आया। अंकुरा अस्पताल में जबरदस्त आग लग गई। यह हादसा मुकामी ज्योति नगर इलाके में PVNR एक्सप्रेसवे के पिल्लर नंबर 68 के करीब अंकुरा अस्पताल में पेश आया। इत्तला मिलते ही फायर ब्रिगेड के एहलकार मौके पर पहुंच गए और आग पर काबू पाने की कोशिश कर रहे हैं। आग 6वीं मंजिल से पहली मंजिल तक फैल गई। आग के गोले ऊपर से नीचे गिर पड़े, ताहम आग लगने की वजह मालूम नहीं हो सकी। अस्पताल में ज्यादातर हामिला खवातीन और बच्चे हैं। अस्पताल के अमले ने आग देखकर फौरी तौर पर मरीजों को बाहर निकाला। अस्पताल के नाम के बोर्ड को आग लग गई। फ्लेक्सी बोर्ड के साथ लगी हुई है और आग बहुत जोर से चल रही है। शुबा जाहिर किया जा रहा है कि हादसा शॉर्ट सर्किट के बायस पेश आया है। फायर फाइटर्स और GHMC के अमले ने मौके पर मौजूद 4 फायर इंजनों की मदद से आग पर काबू पा लिया। साउथ और ईस्ट जोन पुलिस ने मौके पर पहुंचकर सूरत हाल का जायजा लिया। इत्तला मिलते ही रुकने असेंबली कारवान कौसर मुइनुद्दीन और रुकने असेंबली नामपली मोहम्मद माजिद हुसैन ने मुकामे वाक़े पर पहुंचकर वहां का जायजा लिया। इन दिनों स्मार्टफोन हर एक की ज़रूरियात ज़िंदगी में शामिल हो चुका है। ख़ास तौर पर नौजवान नस्ल में इसका जुनून सर चढ़कर दौड़ रहा है। अगर ये कहा जाए तो गलत नहीं होगा कि खाने के बगैर रह सकते हैं, लेकिन स्मार्टफोन और सोशल मीडिया के बगैर उनका रहना मुश्किल है। ख़ास तौर पर इंस्टाग्राम रील्स के लिए नौजवान जिस तरह का जुनून दिखा रहे हैं वो बाज़ दफ़ा जानलेवा भी साबित हो रहा है। ताज़ा तौर पर एक लड़की ने इंस्टाग्राम रील्स बनाने के लिए ट्रैफिक सिग्नल पड़ते ही सड़क के दरमियान डांस किया। वो डांस करते हुए सड़क पर लेट गई। ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। लड़की की इस हरकत पर हैरत ज़दा रह गए। तेलंगाना RTC के MD सजनार ने इस वीडियो पर रद्द अमल जाहिर किया है। उन्होंने आज की नौजवान नस्ल में इंस्टाग्राम रील्स और यूट्यूब शॉर्ट्स के जुनून को अफसोसनाक करार दिया। उन्होंने कहा कि नौजवानों को चाहिए कि वो समाजी खदमात करते हुए दूसरों के लिए मशाल राह साबित हो, लेकिन नौजवान नस्ल सोशल मीडिया के नशे में अपनी ज़िंदगी को बर्बाद कर रही है। सोशल मीडिया पर रातों रात शोहरत हासिल करने के लिए सड़कों पर इस तरह की हरकतें की जा रही है। सजनार ने मजीद कहा कि सड़कों पर इस तरह की तशवीशनाक हरकतें करते हुए दूसरों को तकलीफ पहुंचाने से कैसे खुशी हासिल हो सकती है।
ایک پرنسپل جس کے بارے میں سمجھا جاتا ہے کہ وہ طلبہ کو بہتر تعلیم فراہم کرتا ہے اور سب کے لیے رول ماڈل بنتا ہے، لیکن آرمور میں معاملہ اس کے برعکس پیش آیا۔ وہ شخص جو کسی بھی قوم کی تعمیر کا معمار سمجھا جاتا ہے، وہی شخص 2 کروڑ روپے لے کر فرار ہو گیا ہے۔ کل ہی یہ واقعہ سامنے آیا ہے کہ اس پرنسپل نے لالچی ہو کر پریشان حال بے روزگار نوجوانوں اور اسکول کے اولیاء طلبہ سے پیسے بٹور لیے تھے، جسے وہ واپس کرنے سے قاصر تھا، لہٰذا اس نے راہ فراری اختیار کی۔ تفصیلات کچھ یوں ہیں۔ آرمور بردیا پرکٹ کے ایک معروف خانگی تعلیمی ادارے میں اس نے 1 سال تک بطور پرنسپل کام کیا۔ اس سے قبل وہ آرمور کے ایک اور اسکول میں بطور پرنسپل کام کرتا تھا۔ 1 سال قبل پرکٹ میں معروف تعلیمی ادارے کا برانچ کھولا گیا تھا۔ چونکہ اسے آرمور کے مختلف اسکولوں میں بطور پرنسپل کام کرنے کا تجربہ تھا، اس لیے اس شخص کو زیادہ تنخواہ کے وعدے پر پرنسپل کا عہدہ فراہم کیا گیا۔ چونکہ ان کا اسکول ایک ممتاز تعلیمی ادارہ تھا، اس لیے آرمور اور آس پاس کے دیہاتوں کے لوگ اپنے بچوں کو اسکول میں داخل کرواتے تھے۔ اس اسکول میں کام کرنے والے پرنسپل نے لالچی ہو کر بے روزگاروں کو دبئی بھیجنے کے نام پر پیسے اکٹھے کر لیے۔ انہوں نے بے روزگاروں کو یقین دلایا کہ دبئی میں اچھی نوکریاں ملیں گی، لیکن اس نے بے روزگاروں کو دبئی نہ بھیج کر دھوکہ دیا۔ ان میں سے کچھ کو گلف بھیج دیا گیا، لیکن وہاں پر کچھ کام کے مواقع نہیں تھے، اس لیے وہ بے روزگار نوجوان واپس آ گئے اور ان نوجوانوں نے واپس آ کر پرنسپل سے اپنے پیسے واپس کرنے کا مطالبہ کیا۔ نتیجے کے طور پر اس پرنسپل نے اس اسکول میں جہاں وہ کام کرتا تھا وہاں کے اولیاء طلبہ سے 30 لاکھ سے 50 لاکھ روپے وصول کیے۔ اس نے وقت پر رقم ادا کرنے کا وعدہ کیا تھا۔ بے روزگار نوجوانوں اور اولیاء طلبہ سے وصول کی گئی رقم 2 کروڑ سے 2 کروڑ 50 لاکھ روپے کا قرض ہو گیا۔ اتنی خطیر رقم جسے وہ ادا کرنے سے قاصر تھا، لہٰذا وہ راتوں رات فرار ہو گیا۔ اسکول میں پرنسپل نظر نہ آنے پر اولیاء طلبہ کو شک ہوا اور پوچھ گچھ کی۔ ابتدا میں اس اسکول میں کام کرنے والے اساتذہ کو بھی معلوم نہیں تھا کہ پرنسپل نے طلبہ کے والدین سے بڑی رقم لی ہے۔ اولیاء طلبہ ہر روز پرنسپل کے اسکول نہ آنے کے بارے میں پوچھنے آتے تھے، جس پر اسکول انتظامیہ نے پرنسپل کے بارے میں تفصیلات جمع کی، لیکن تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ ایک مشہور اسکول میں کام کرنے والا پرنسپل بے روزگار نوجوانوں اور اولیاء طلبہ سے پیسے لے کر بھاگ گیا۔ پرنسپل کے فرار ہونے کی خبر کے بعد وہ نہایت پریشان ہے۔ طلبہ کے والدین نے اس معاملے میں اسکول انتظامیہ سے رابطہ کیا، جس پر دو ٹوک انداز میں جواب ملا کہ انتظامیہ کا پرنسپل سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اسکول انتظامیہ کے اس جواب سے جیسے اولیاء طلبہ پر بجلی گری ہو۔ ایک مشہور تعلیمی ادارے میں پرنسپل کے طور پر کام کر رہا ہے، سود پر دی گئی رقم کہیں نہیں جائے گی یہ سمجھ کر رقم دی گئی، لیکن اس نے بھروسے کی لاج نہیں رکھی اور بہت بڑا دھوکہ دیا۔ افسوس کی بات تو یہ ہے کہ 2 کروڑ روپے کا چونا لگانے والے پرنسپل کے خلاف تاحال اطلاع متاثرین نے ابھی تک پولیس میں کوئی شکایت درج نہیں کرائی ہے۔ اسی کے تحت تلنگانہ کانگریس امور کے انچارج مانک راؤ ٹھاکرے کی جگہ دیپا داس منشی کو تلنگانہ کانگریس امور کا نیا انچارج بنایا گیا ہے۔ واضح رہے کہ دیپا داس منشی نے تلنگانہ اسمبلی الیکشن مبصر کے طور پر کام کیا۔ تلنگانہ میں کانگریس کے اقتدار میں آنے میں کلیدی رول ادا کرنے والے مانک راؤ ٹھاکرے کو گوا کے ساتھ دیو دمن کا انچارج مقرر کیا گیا ہے۔ آندھرا پردیش، جہاں اگلے 3 ماہ میں انتخابات ہونے والے ہیں، نے بھی انچارج کو تبدیل کر دیا ہے۔ منکیم ٹیگور کو اے پی کا نیا انچارج مقرر کیا گیا ہے، جو تلنگانہ کے انچارج رہ چکے ہیں۔ آپ دیکھتے رہیے ریئل ویوز چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔